اچھا ایک فوٹو ایگزیبیشن تھا. پہلی بار ہماری ویلی سے ایک ایسی ٹیم ریئل کشمیر ایف سی جس کو ایڈیڈاس اسپانسر کر رہا ہے, ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے کیونکہ آج تک ہماری کشمیر میں ایسا کوئی بھی برانڈ آگے نہیں آیا ہے کو تھوڑا سپورٹ کرے, ان کو ان کے ٹیلنٹ کو انورش کرے, بیکاز کسی ایک پوائنٹ پہ ان کو ایک موٹیویشن کی ضرورت ہوتی ہے, ایک سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے جو ابھی ان کو ایڈیڈاس نے دیا ہے. ذریعے ریئل کشمیر کو دکھانا کہ کتنا خوبصورت یہ کشمیر ہے اور یہاں کے لوگ کتنے پیشنیٹ ہیں فٹ بال کو لے کر, جو پرسیپشن لوگوں کے بیچ میں بنا ہوا ہے کشمیر کو لے کر, وہ دھندلتا پن وہ بادل ہٹانے کے لیے اور وہ خوبصورتی کشمیر کی دکھانے کے لیے یہ ہے.